हुए सुबहान अल्लाह दीदार हो गया। यार गरीबों की मदद कर दिया करो, गरीब की मदद करते हो तो अल्लाह की कसम गरीब बाद में राजी होता है, रब पहले राजी हो जाएगा। यतीम की मदद कर दिया करो। हजरात कितने यतीम मैंने आंखों से देखे हैं कि हमारे बच्चे ईद के दिन नए नए लिबास पहनकर निकलते हैं, लेकिन वो यतीम बच्चे अपनी बेवा माओं के साथ लिपट कर रोते हुए घर के अंदर छुपे रहते हैं। हजरात मैंने वाकया अपनी आंखों से देखा, अल्लाह की कसम 4 या 4.5 साल का बच्चा, बाप का इंतकाल हो गया। अल्लाह की कसम मुसलमानों, घर वालों ने फातिहा का इंतजाम किया। इंतजाम करने के बाद खाना पकने लगा, डीजे की फातिहा का इंतजाम होने लगा। दस्तरखान बिछा, मोहल्ले के लोग आ गए, रिश्तेदार आ गए। आने के बाद में खाना लगाया गया। नन्हा सा बच्चा अपने माँ के करीब आता है और माँ से कहता हूँ, माँ रोजाना हम खाना खाते थे, मेरा बाप मेरे साथ में होता था। अरे माँ रोजाना खाना खाते थे, हम अपने वालिद के साथ दस्तरखान पर बैठ करके खाना खाते थे। अरे मेरी माँ इतना बता दे, आज इतने लोग जब हो गए मेरा बाप नजर नहीं आ रहा है। अरे मेरी माँ इतना बता दे, मेरा वालिद कहाँ चला गया। बेबा माँ ने इतना सुनाता अपने बच्चे को सीने से लगा लिया, अपने कलेजे के टुकड़े को माँ ने सीने से लगा लिया। रब की इनायत की कसम मुसलमानों, इस यतीम बच्चे को माँ ने सीने से लगाया था। अल्लाह अकबर मुसलमानों, बच्चा रोकर पूछ रहा, माँ इतना बता दे मेरा बाप कहाँ गया, मुझे बाप का पता बता दे, बाप कहाँ गया है। मैं बाप को बुला करके लाऊंगा, बाबा को बुला करके लाऊंगा। यतीम ने ये सवाल किया था। माँ ने एक लड़की का हाथ पकड़ा था, रोते हुए कहा था, जाओ मेरे बच्चे को लेकर के जाओ और ये दिखा दो उसका बाप कहाँ है। अल्लाह अकबर, मोहल्ले का लड़का उस बच्चे की उंगली को पकड़ता है, कब्रिस्तान की जानिब लेकर के आता है। आने के बाद में कब्र पर खड़ा कर देता है। उसके बाप की कब्र पर सफेद चादर पड़ी हुई थी। अनाथ बच्चा ना समझता, समझ ना पाया ये यहाँ मुझे क्यों लाया गया है। अल्लाह अकबर, बच्चे से कहा था, वो बेटा तेरा बाप इसी के अंदर लेटा हुआ है, तेरा बाप इसी के अंदर आराम कर रहा है। बच्चे ने नन्ही सी आवाज से पुकारा था, अरे बाबा जान, कई दिन हो गए तुम्हारे साथ खाना नहीं खाया। अरे बाबा जान जरा बाहर से निकल करके आओ। अरे बाबा जान मुझे गले से लगा लो। मेरे मिल्लत के नौजवानों, ये यतीम अपने बाप को कब्र पर खड़े हो करके पुकार रहा था। अल्लाह बताने का मकसद ये है, जब बाप नहीं होता है तो अल्लाह की कसम मुसलमानों, सहारा देने वाला कोई यही होता है। जब माँ नहीं होती है तो दुआएं देने वाला कोई नहीं होता है। रब की इनायतों की कसम मुसलमानों, ये माँ बाप घर के अंदर मौजूद है। आज हम ताबीज बनवाते हैं, ताबीज लेने के लिए जरूर जाते हैं, लेकिन आका फरमाते हैं, अल्लाह अकबर, तुम्हारे घर के अंदर अगर बूढ़े माँ बाप मौजूद है, मेरे नबी फरमाते हैं, माँ बाप के अगर बाल सफेद हो गए हैं तो इधर उधर तू क्यों भटकता है। अरे इधर उधर भटकने की जरूरत नहीं। माँ बाप की बारगाह में जा करके और कहा था, मेरे माँ बाप मेरे हक में दुआ कर दो। अल्लाह की कसम, इधर तेरे माँ बाप दुआ के लिए हाथ उठा देंगे, उधर रब्बे कायनात तेरी फरियाद याद करो। यतीमों की मदद करोगे ना तो हजरात यतीम बाद में खुश होगा, रब्बे कायनात पहले खुश हो जाएगा। सुभान अल्लाह। हमने तो ऐसा देखा है साहब, एक लड़की है, उम्र तकरीबन 18 साल की हो गई है, बाप चारपाई में पड़ा हुआ है। हजरात बीमारी के अय्याम चल रहे हैं, अदालत के अय्याम चल रहे हैं। हजरात मोहतरम शहर शाहजहांपुर आपसे बहुत करीब है, न जाने कितनी लड़कियां ऐसी आती हैं। अल्लाह अकबर मुसलमानों, गुर्बत की वजह से हजरात मोहतरम जो काम नहीं होना चाहिए, पैसों की बदौलत वो चौराहों पर आती है। अल्लाह अकबर मुसलमानों, 18 साल की लड़की है, बाप गरीब है, बिरादराने मिल्लत इस्लामिया, गरीब बाप बिस्तर अलालत पर है। अल्लाह अकबर, नौजवान लड़की ने कहा था, बाबा मैं कई दिनों से भूखी हूँ, खाना नहीं मिला है। इधर इसकी बूढ़ी माँ बिस्तर पर अलग करा रही थी। अल्लाह अकबर, बूढ़े बाप ने अंधेरी रात में डंडा उठाया है, चलने की कोशिश की है, लेकिन मान बच्ची ने दामने अब्बा को थाम लिया है, दामने बाप को थाम कर कहा है, अरे बाबा जान
نوجوان کہاں جا رہے ہو؟ ایک تاریخی واقعہ آپ کو سنانا چاہتا ہوں ملت کے نوجوانوں۔ آج ہم عشق کرتے ہیں پیارے اسلامی بھائیوں، محبت کرتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کسی گاڑی کے پیچھے لکھا ہوتا ہے بری نظر والے تیرا منہ کالا، کسی پر یہ لکھا ہوتا ہے صنم بے وفا۔ میں نے پوچھا یہ صنم بے وفا کیوں لکھا جاتا ہے؟ کیا اس نے دنیا میں رہ کر کسی سے محبت کی ہوگی؟ اس نے دھوکہ دے دیا ہوگا، اسی لیے یہ تحریری احتجاج کر رہا ہے۔ ہم نے کہا ارے ایسے سے محبت کیوں کی کہ دنیا میں لوگ دھوکہ دے دیتے ہیں؟ ایسے سے محبت کرتا، اگر ان سے محبت کرنی ہوتی تو وہ دنیا میں ہاتھ پکڑتے، تب تک نہیں چھوڑتے جب تک جنت میں داخل نہیں کر دیتے۔ سبحان اللہ۔ سچی محبت کرنا ہے تو اپنے نبی سے کرو، اولیاء کرام سے کرو۔ وہ لڑکی پیاری اسلامی بھائیو باپ کو پکڑتی ہے، پکڑنے کے بعد کہتی بابا نہ جاؤ۔ حضرات صبح کا انتظار بوڑھا باپ کرنے لگا، صبح ہوتی ہے تو حضرات شہر میں دیکھا ہوگا چوراہوں پر مزدوروں کی لائن لگ جایا کرتی ہے، مزدور آ کر کے بیٹھ جاتے ہیں۔ یہ بوڑھا باپ بھی آ گیا، کس وجہ سے؟ اس لیے کہ میں بیٹھ جاؤں گا، ہو سکتا ہے کوئی محنت کے لیے مزدوری کے لیے مجھے استعمال کر لے، مزدوری کے لیے مجھے لے کر کے جائے۔ اللہ اکبر، شہر کے چوراہے پر بیٹھا، حضرات صبح سے شام تک بیٹھا رہا، کمزور ہونے کی بنیاد پر کسی نے اس کی طرف دیکھا تک نہیں۔ حضرات جب یہ بوڑھا باپ چلا تھا تو پیر نہیں اٹھ رہے تھے، لاٹھی کا سہارا لے کر اپنے مکان میں پہنچا ہے۔ حضرات 18 سال کی نوجوان لڑکی ہے، اللہ اکبر، اس نے دیکھا باپ آ رہے، جھولا ہاتھ میں ہے۔ حضرات بڑی امیدوں کے ساتھ دیکھنے لگی آج کچھ میرے بابا لے کے آئے ہیں، لیکن بوڑھے باپ نے اپنی لاڈلی بیٹی کو سینے سے لگا کر رونا شروع کر دیا تھا اور کہا تھا بیٹا آج تیرے باپ کو مزدوری کے لیے کوئی لے کر کے نہیں گیا ہے، اس لیے جتنے طاقتور مزدور تھے سب لے کر جا رہے تھے، لیکن ہم کو کسی نے دیکھا تک نہیں ہے۔ لڑکی کہنے لگی بابا فکر نہ کریں، کل آج آپ مزدوری کے لیے گئے تھے، کل آپ کی بیٹی جائے گی۔ اللہ اکبر، یہ لڑکی صبح ہوتے ہی تیار ہونے لگتی ہے، باپ سے اجازت طلب کرتی ہے، اجازت طلب کرنے کے بعد میں شہر کے اس چوراہے پر آتی ہے جہاں دوائی پہ آ کر بیٹھا کرتی ہے۔ اللہ اکبر، مسلمانوں یہ سوچ رہی تھی کہ پیسے مل جائیں گے تو میرے گھر کے دو ماں باپ کے لیے کھانے کا انتظام ہو جائے گا۔ اللہ اکبر، مسلمانوں یہ اپنا جسم بیچنے کے لیے اللہ اکبر بازار میں نکل پڑی ہے، لیکن صبح سے شام تک بیٹھی رہی ہے، کسی نے چاہ بجا کر نہیں دیتا ہے۔ آخر کار جب گھر واپس گئی ہے، اللہ اکبر، باپ نے کہا بیٹی تم محنت کرنے کے لیے گئی تھی، مزدوری کرنے کے لیے گئی تھی، ہم تو کمزور تھے، کسی نے استعمال نہیں کیا، لیکن تم تو جوان تھی، تم نے مزدوری نہیں کی۔ لڑکی کہتی بابا میں محنت کرنے کے لیے نہیں، مزدوری کرنے کے لیے نہیں، بلکہ اپنے جسم کو بیچنے کے لیے گئی تھی۔ اللہ اکبر، باپ نے اتنا سنا تھا، بوڑھا باپ رونے لگا تھا، اللہ اکبر، ماں رونے لگی تھی، اور اللہ اکبر، باپ نے پوچھا تھا ذرا یہ تو بتا اے بچی تیری عزت سلامت ہے؟ لڑکی کہتی صبح سے شام تک بیٹھی رہی، کسی نے دیکھا تک نہیں۔ باپ اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر کہتا ہے اے رب کائنات تیرا شکر ہے، اس لیے اے بیٹی سن، آج تک تیرے باپ نے کسی غیر محرم کو آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھا ہے، اللہ نے یہ سلا دیا ہے کہ تجھ کو بھی کسی غیر نے نہیں دیکھا ہے۔ میرے نوجوانوں ذرا اپنی آنکھوں کی حفاظت کر کے دیکھو، ہماری بہن بیٹیوں کی طرف کوئی پیاری اسلامی بھائیوں آنکھ نہیں اٹھائے گا، ہم اپنی آنکھوں کی حفاظت کریں گے۔ برادران اسلام، ہماری مائیں اور بہنیں میرے گھروں میں سلامت رہے گی، لیکن پیاری اسلامی بھائیوں ہمیں اور آپ کو ان پر عمل کرنا پڑے گا۔ حضرات محترم میں کہیں کچھ بتانا کچھ چاہتا تھا، لیکن بڑھ کر کہیں اور آ گیا۔ غوث اعظم کے تعلق سے آپ سننے کے لیے آئے ہیں۔ حضور سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں پیر صاحب تھے، انہوں نے اعلان کیا اگر میرا چاہنے والا، میرا ماننے والا، میرا مرید کوئی غلطی کرتا ہے، کوئی خطا کرتا ہے، کوئی گناہ کرتا ہے، پیر جی نے اعلان کیا تو یا تو 1 مہینے کے اندر وہ مر جاتا ہے یا وہ 1 مہینے میں توبہ کر لیتا ہے۔ کیا 1 مہینے میں مر جاتا ہے یا وہ توبہ کر لیتا ہے؟ یہ خبر میرے غوث تک پہنچی، امام الاولیاء تک پہنچی، پیران پیر تک پہنچی، روشن ضمیر تک پہنچی، تو حضور سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو طلب کیا، پیر جی کو بلایا تو پیر جی آئیے ذرا، پیر جی
गए, कहने लगे पीर जी जरा ये तो बताइए आपका मामला क्या है। हजरत गौस आजम की बारगाह में पीर जी अर्ज करते हैं, ओ गौस आजम सुनो सुनो, मेरा मामला ये है, अगर मेरा चाहने वाला, मेरा मुरीद, मुझसे मोहब्बत करने वाला अगर कोई खता करता है, कोई गुनाह करता है, कोई गलती हो जाती है, या तो 1 महीने में वो तौबा कर लेता है या 1 महीने में वो मर जाता है। गौस आजम ने इरशाद फरमाया, ओ पीर जी आपका मामला ये है, लेकिन मेरा मामला इसके बरअक्स है, मेरा मामला इसके उल्टा है। ओ पीर जी आपका मामला क्या है? गौस आजम फरमाते हैं, मेरा चाहने वाला, मेरा मानने वाला, मुझसे मोहब्बत करने वाला, मेरा मुरीद उस वक्त तक मरता ही नहीं है जब तक कि वो तौबा नहीं कर लिया करता। उस वक्त तक मरता ही नहीं है जब तक वो तौबा नहीं कर लेता है। तो हम गौस आजम के चाहने वाले हैं। हज़रात के मोहतरम हुज़ूर सैयदना गौस आजम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के ज़माने में एक शख्स बहुत बीमार हो गया। बगदाद की धरती है, लोगों ने बड़े बड़े तबीबों से, बड़े बड़े हकीमों से, बड़े बड़े डॉक्टरों से इलाज करवाया, लेकिन सबने मना कर दिया, सबने ला इलाज कर दिया, कहीं इसका कोई इलाज नहीं। हजरात मोहतरम घर वाले बहुत परेशान हुए, आंखों में आंसू आ गए, रोते हुए हुजूर गौस आजम की बारगाह में चारपाई लेकर के आए तो हुजूर इस मरीज के लिए दुआ करें कि अल्लाह ताला इसको ठीक कर दे, शिफा बख्श दे। हुजूर गौस आजम की बारगाह में जैसे उस मरीज को लेकर आया गया ना, तो हुजूर सैयदना गौस आजम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने उसको देखा, वो मरीज बोल नहीं सकता था, मरीज आंखें भी नहीं खोल रहा था, लेकिन हुजूर गौस आजम जमीन की तरफ झुकते हैं, झुकने के बाद में कुछ उठाते हैं, उठाने के बाद मरीज के मुंह में डालते हैं, जो मरीज बोल नहीं रहा था। हज़रात गौस आजम ने जमीन से कुछ उठाया, उठाने के बाद में मुंह में डाला, वो मरीज बातें करने लगा। सुभान अल्लाह, वो मरीज बातें करने लगा। लोग लेकर के चले गए मरीज को, लेकिन अकीदत मंदों ने दामने गौस को थाम कर अर्ज किया, गौस आजम इतना बताएं कि आपने कौन सी दवा पेश की जिससे ये मरीज ठीक हो गया। तो सुने, गौस आजम फरमाते मैंने कोई दवा नहीं पेश की। कहा जिस मदरसे में मेरे बच्चे पढ़ते हैं ना, जब वो गुजरते हैं उनके कदमों के नीचे जो घास के तिनके आते हैं, उनके कदमों के नीचे आने वाले घास के एक तिनका उठाकर मरीज के मुंह में डाल दिया, अल्लाह ताला ने शिफा अता कर दी। सुभान अल्लाह। गौस आजम के मदरसे में पढ़ने वाले बच्चों के कदमों के नीचे जो घास आती थी, उसी घास का एक तिनका उठाया गया, मरीज के मुंह में डाल दिया, अल्लाह ने शिफा अता कर दिया। रब की इनायतों की कसम, जब गौस आजम के मदरसे में पढ़ने वाले बच्चों के कदमों का ये आलम था, तो मेरे बच्चे मदरसे में हजरात जानते हैं, जब ये गुजरते हैं प्यारी इस्लामी भाइयों, फरिश्ते परों पर बिछाया करते हैं। जिस कब्रिस्तान से गुजरते हैं अल्लाह ताला 40 दिन के लिए अजाब को उठा लिया करता है। इनकी बरकतें हैं। अल्लाह पर ये कुरान गांव में पढ़ते हैं, अल्लाह की रहमतें पूरे गांव में नाजिल होती है। ये कुरान पढ़ रहे हैं, लेकिन सवाब आपको मिल रहा है। हज़रात इनका एहतराम किया करो, जब तक ये पढ़ रहे हैं इनको दुनिया मेहमाने रसूल कहती है, जब पढ़ करके तारीफ हो जाते हैं, आने के दीन हो जाते हैं, दुनिया इनको नाइब रसूल कहा करती है। सुभान अल्लाह। उलमा का भी एहतराम करें, जो बच्चे पढ़ते हैं उनका भी अदब और एहतराम किया करें। अल्लाह ताला आपको बरकत अता फरमाए। अच्छा, हुजूर सैयदना गौस आजम की बारगाह में एक शख्स आया, कहने लगा हुजूर मुरीद हुए होंगे आप भी किसी न किसी से। तो आया, आने के बाद कहने लगा हुजूर मुझे मुरीद कर लीजिए। गौस आजम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने इरशाद फरमाया कि हाँ मुरीद हो जाओ, मेरा काम बनाना, मुरीद हो जाओ। कैसे नहीं? का फिर कैसे? का एक तो मैं चोर हूँ, चोरी करना नहीं छोड़ूंगा, दूसरा मैं बेनमाजी हूँ, नमाज नहीं पढ़ूंगा। ये मत समझना कि गौस आजम ने इजाजत दे दी नमाजी नहीं पढ़ना। गौस आजम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की बारगाह में सवाल पेश किया गया, इमामुल औलिया की बारगाह में, एक तो मैं बेनमाजी हूँ, नमाज नहीं पढ़ूंगा, और दूसरी बात मैं चोर हूँ, चोरी करना नहीं छोड़ूंगा। तो गौस आजम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उसकी बात को सुनते हैं, सुनने के बाद सर झुकाते हैं और आंखों को बंद करते हैं। सुने,
علامہ عامر صاحب قبلہ دیکھیں تو آنکھیں کھول کر کے دیکھیں، یہ علماء دیکھیں تو آنکھیں کھول کر دیکھیں، آپ دیکھیں تو آنکھیں کھول کر دیکھیں، لیکن جب اللہ کے ولی دیکھتے ہیں نا تو سر نیچے کیا کرتے، آنکھیں بند کرتے، تب دیکھا کرتے ہیں۔ سبحان اللہ، الٹی ہی چال چلتے ہیں دیوان بانے عشق، آنکھوں کو بند کرتے ہیں دیدار کے لیے۔ غوث اعظم نے فرمایا تیری دو شرطیں ہیں، کہا حضور یہ شرطیں میری قبول کر لیں تو میں آپ کا مرید بن جاؤں گا۔ غوث اعظم مسکراتے ہیں، تیری دو ہیں تو میری ایک مانے گا؟ کہ حضرت آپ میری دو مان لیں، ہم آپ کی 50 ماننے کے لیے تیار ہیں۔ آپ میری دو مانے، ہم 50 ماننے تیار۔ کہ حضور آپ کی شرط کیا ہے؟ کہ میری شرط یہ ہے نہ چوری کرنا چھوڑنا، نہ نماز پڑھنا، لیکن شرط یہ ہے کہ جب اذان کا ٹائم ہو جائے تو اذان پڑھ دیا کرنا۔ سبحان اللہ، جب اذان کا ٹائم ہو جائے تو اذان پڑھ دیا کرنا۔ کہ حضور یہ شرط مجھے منظور ہے۔ حضرات مرید ہو گیا، مرید ہونے کے بعد میں گھر پہ آیا، ایک دن وضو بنایا، وضو بنا کر اذان کہنے لگا، اذان پڑھی بستر پر لیٹ گیا، دوسرے دن بھی یہی کام کیا، تیسرے دن بھی یہی کام کیا۔ بیوی بولی یہ کیا ڈرامہ ہے، صرف اذان ہی پڑھتے رہو گے یا نماز بھی پڑھو گے؟ پیر جی نے اتنے کہا ہے صرف اذان پڑھ دیا کرنا۔ اچھا وہ پرانا کاروبار رات والا کا وہ بھی جاری ہے، اجازت مل گئی ہے پیر جی سے، کہا جائیے کھانا ختم ہو گیا، کچھ کھانے کو نہیں ہے۔ رات کا سناٹا ہے، رات میں نکلا ہے، نکلنے کے بعد اتفاق یہ ہوا جس گھر میں گھسا تھا بڑا وسیع اور عزیز مکان تھا، حضرات اس کے گھر گھس گھر کے لوگ بڑے نیک تھے، پرہیزگار تھے، متقی تھے۔ اللہ اکبر، مسلمانوں گھر میں گھسا، حضرات 12 بجے کے بعد میں چوری کرنے کے لیے گھسا تھا، بڑا مکان تھا، سامان بھی بہت زیادہ تھا، سامان جمع کرتا رہا، جمع کرتا رہا، جمع کرتا رہا، جمع کرتے کرتے بہت ٹائم ہو گیا۔ جب سامان لے کر باہر نکلا، برآمدے میں گھڑی لگی تھی، اس میں فجر کی اذان کا ٹائم ہو رہا تھا۔ سبحان اللہ، فجر کی اذان کا ٹائم ہو رہا تھا۔ اب پیر سے جو وعدہ کیا تھا وہ تو وفا ہی کرنا تھا، سامان وہی۔ آخری بات سننے میں تقریر ختم کر رہا ہوں۔ پیر سے وعدہ کیا تھا اس کو تو وفا ہی کرنا تھا۔ کہنے لگا اب تو جو پیر جی سے وعدہ کیا ہے، پیر جی سے جو وعدہ کیا ہے اب تو وفا ہی کرنا پڑے گا۔ سامان جمع کیا، جمع کرنے کے بعد میں حضرات فجر کے نماز اذان کا ٹائم تھا، وضو کیا، کانوں میں انگلی ڈال کر اللہ اکبر کی صدا بلند کرنے لگا۔ گھر والے جاگ گئے، کہنے لگے ارے گھر والوں کیا سوتے رہو گے، اتنا بڑا مبلغ ہمارے گھر کے اندر آیا ہے، گھر میں گھس کر کے تبلیغ کر رہا ہے، کیا سوتے رہو گے؟ آج حضرت کی آمد ہوئی، حضرت کے پیچھے نماز پڑھیں گے۔ سبحان اللہ، حضرت کے پیچھے نماز پڑھیں گے۔ حضرات محترم، تو اس کا وضو تھا، گھر والوں نے وضو کیا، مصلی بچھایا، کہ حضرت یہ امامت فرمائیے۔ کہنے لگا میں امامت نہیں کرنے آیا ہوں، میں تو چوری کرنے کے لیے آیا ہوں۔ حضرات یہ اپنے آپ کو چور کہہ رہا ہے، لیکن گھر والوں نے ہاتھ پکڑا، نہ حضرت آج پڑھانا پڑے گی۔ نا اب میں تو چوری کرنے کے لیے آیا تھا، میرے پیر جی نے اتنی ہی بات کہی تھی اذان پڑھ دینا۔ ارے نیک لوگ ہو گئے وہ اپنے آپ کو گنہگار ہی کہتے ہیں، ہم کیسے گنہگار مان لیں؟ حضرات ہم آپ کے پیچھے نماز پڑھیں گے اور فجر کی نماز کے بعد ہم کو مرید بنا لیجیے۔ فجر کی نماز کے بعد ہم کو مرید بنا لیجیے۔ آنکھوں میں آنسو آ گئے، گھر والوں نے قدموں کو تھام لیا، کہنے لگا دیر مت کیجیے، حضرت مصلی پر چلیے۔ حضرات مصلی پر گیا تھا، مصلی پر کھڑے ہونے کے بعد میں 2 رکعت نماز کو پڑھایا، اللہ اکبر۔ اس کے بعد کہنے لگا اب یہاں تمہارا کام نہیں ہے، چلو غوث اعظم کی بارگاہ میں لے کر چلتے ہیں۔ اللہ اکبر، غوث اعظم کی بارگاہ میں روتا ہوا چلا ہے۔ چلنے کے بعد میں یہ راستے میں تھے، غوث اعظم غلاموں کے درمیان مسکرانے لگے۔ جب غوث اعظم مسکرا رہے تھے تو عزت مندوں نے عرض کیا حضور ہنسنے کی وجہ کیا ہے، مسکرانے کی وجہ کیا ہے؟ سمجھ میں نہیں آیا۔ کب پھنس گیا کہ دور کہ اس کی ہم نے 2 مانی تھی، ہم نہیں پھنسے، وہ میری 1 مان کر کے پھنس گیا۔ سبحان اللہ، 1 مان کر کے پھنس گیا۔ کیا مطلب؟ بڑی وہی اذان والا آ جا رہا ہے، آج پڑھ کر نہیں بلکہ کئیوں کو پڑھا کر کے آ رہا ہے، آج لوگوں کی امامت کر کے آ رہا ہے۔ حضرات کچھ ہی دیر گزری تھی، یہ غوث اعظم کے قدموں میں گر کر بولنے لگا اے غوث اعظم دیر کیوں کرتے ہو، ہم نے قرآن کا دامن تھام ہی لیا ہے، ان کو بھی دامن تھما دیجیے۔ اور حضور غوث اعظم آج سے وعدہ کرتا ہوں آج سے نماز نہیں چھوڑوں گا اور چوری کرنا چھوڑ دوں گا، اس لیے غوث اعظم ایک ٹائم کی امامت کی ہے۔ تو لوگ میرے پیر چھوڑنے لگے ہیں، میرے قدم
नवाज देंगे, दुनिया के लोग मेरा एहतराम करेंगे। बंदा चोरी से तौबा कर लेता है और कहता है हुजूर गौसे आज़म, आज से मैं चोरी नहीं करूंगा। गौसे आज़म की निगाह हो जाती है, ये नेक हो ही गया था। गौसे आज़म की एक निगाह ने इसको वली कामिल बना दिया था। सुभान अल्लाह, कामिल बना दिया था। तो ये शान मेरे गौसे आज़म जब